اضافہ فرمائے. پڑھتا ہوں سماعت کریں محبت کے ساتھ. پہلے میرے ساتھ یہ مصرع پڑھ لیں تاکہ ایک ماحول بن جائے, جو دور بیٹھے ہیں وہ قریب آ جائیں. کہ ان کا منگتا ان کا منگتا ان کا منگتا وہ جو منگتا میں ان کا منگتا جو منگتا دیتے. بھائی لوگ آپ لوگ بیٹھے ہیں بڑے اچھے لگ رہے ہیں, ذرا سا کرسی لے کر ہی قریب آ جائیے کیونکہ آپ اب کوئی گھر سے سو کر اٹھ کے آنے والا نہیں ہے. اگر بیٹھے ہیں تو ذرا سی محبتیں پیش کریں, کرسی لے کر قریب آ جائیں, تھوڑی سی محبتیں پیش کریں, انشاءاللہ آپ آ جائیں پورا علاقہ اٹھ کے آ جائے گا. ذرا جو ادھر گھٹنے کے بل بیٹھے ہیں ان سے گزارش ہے کہ اللہ نے صحت و سلامتی آپ کو بہت اچھا رکھا ہے, آپ اگر بیٹھ جائیں قریب میں, اگر آپ کو سننا ہے تو آ جائیں, ورنہ بہت لوگ ایسے ہیں جو مجاز بنا لیے کہ گھر جانا, لیکن الحمدللہ ابھی آپ سننے کے لیے تیار ہیں. پڑھتا ہوں سماعت کریں, سمٹ کر بیٹھے تاکہ اچھا لگے. ان کا منگتا ان کا منگتا میں ان کا منگتا میں ان کا منگتا جو منگتا لگے کہ حضور کے غلام کے بیچ یہ مطلب پڑھا جا رہا ہے اور دیوانوں کی یہ بات ہے کہ حضور کے حوالے سے کیا عقیدہ رکھتے ہیں لوگ. ذرا محبت سے ان کا منگتا جو منگتا دیتے ان کا منگتا فرمائے. مائک اچھا بج رہا ہے اس لیے سب کا بھلا ہونا چاہیے.
आइए महफूज भाई जल्दी से आइए। वाह वाह माशाल्लाह, जितना अच्छा जलसा आपने सजाया है उतने ही अच्छा आपने माइक का इंतजाम किया है। माशाल्लाह सलामत रहें, बहुत अच्छे लोग हैं। जरा मुस्कुरा सकते हैं तो एक बार मुस्कुराएं, क्योंकि मैं खुद मुस्कुराता हूँ। मैं चाहता हूँ जिसको मैं सुनाऊँ वो भी मुस्कुराते रहें। जरा मुस्कुरा के मोहब्बत से एक मरतबा मेरे साथ कह दें या रसूल अल्लाह, और एक बार कह दें या रसूल अल्लाह, और मेरे साथ पढ़ लें कि मेरे आ مجھ کو